بسم اللہ الرحمن الرحیم. زہیر لکھنوی صاحب کے چند کلام ملاحظہ فرمائیں. وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. کہتا رضوان ہے جنت سے یہی شام و شہر, کہتا رضوان ہے جنت سے یہی شام و شہر, ہاں یہی خلد کا حقدار نظر آتا ہے, ہاں یہی خلد کا حقدار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. نوکری جو کوئی شبیر کی کر لیتا ہے, نوکری جو کوئی شبیر کی کر لیتا ہے, پھر وہ نوکر کا سردار نظر آتا ہے, پھر وہ نوکر کا سردار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. اون قاسم ہو محمد و علی اصغر ہو, اون قاسم ہو محمد ہو علی اصغر ہو, بچہ بچہ تیرا زرار نظر آتا ہے, بچہ بچہ تیرا زرار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. رن میں عباس کو دیکھا تو یہ بولی فوجے, رن میں عباس کو دیکھا تو یہ بولی فوجے, ثانی حیدر کرار نظر آتا ہے, ثانی حیدر کرار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. طالب بیعت فاسق نے ہے دیکھا جب جب, طالب بیعت فاسق نے دیکھا جب جب, بس اسے سہ کا انکار نظر آتا ہے, بس اسے شہ کا انکار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. اس کو مل جاتی ہے زہرا کی دعائیں دیکھو, اس کو مل جاتی ہے زہرا کی دعائیں دیکھو, جو بھی غازی کا علمدار نظر آتا ہے, جو بھی غازی کا علمدار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے. لاؤ بیمار کو عابد کے صفا خانے میں, لاؤ بیمار کو عابد کے صفا خانے میں, پھر کہاں دیکھو وہ بیمار نظر آتا ہے, پھر کہاں دیکھو وہ بیمار نظر آتا ہے. اس لیے رونے کو بدعت وہ بتاتے ہیں ظہیر, اس لیے رونے کو بدعت میں بتاتے ہیں ظہیر, اسک سرور اسے مختار نظر آتا ہے, اسک سرور اسے مختار نظر آتا ہے, وہ بصر صاحب کردار نظر آتا ہے.